تعویز گنڈوں میں اللہ تعالیٰ نے شفا نہیں رکھی. رقیہ شریعہ دم میں شفا ہے, دم میں دم ہے بول سکتا ہوں, لیکن اس میں نہیں, یہ تعویز گنڈوں میں شفا نہیں. ہمارے پاس سب سے پہلے بیمار ہوتے کیا ہو جاتا, بیمار ہوتے ہی سب سے پہلے بابا کی شرن میں چلے جانا پڑتا آپ کو, بابا بولے گر جانا جا کے, ارے بھائی ڈاکٹر کے پاس جاؤ, علاج کرو, رقیہ کرو, جو طریقے سنت میں ثابت ہے وہ کرو, یہ سب کیا ہے.